don't know. तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान के एजाज में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया और इस वक्त वो सलामी ले रहे हैं। Thank you.
ترک صدر رجب طیب اردوان وزیراعظم ہاؤس پہنچے، وزیراعظم عمران خان انہیں نور خان بیس سے لے کر آئے اور اس کے بعد یہاں پرتپاک استقبال کیا گیا، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا ترک صدر کے اعزاز میں، سلامتی کے چبوترے پر گئے اور وہاں پر سے سلامی لی ترک صدر رجب طیب اردوان نے، اور اس کے بعد گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ اس وقت وزیراعظم عمران خان وفاقی کابینہ کے اراکین سے ترک صدر رجب طیب اردوان کا تعارف کرا رہے ہیں، وزیر دفاع پرویز خٹک، وزیر مواصلات پر مراد سعید، وزیر توانائی عمر ایوب، وزیر اقتصادی امور حماد اظہر، مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد، اوورسیز پاکستانیز کے لیے وزیراعظم کے معاون خصوصی ذوالفقار عباس بخاری، معاون خصوصی اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق آوان اور کابینہ کے دیگر اراکین جو ہیں جن سے تعارف کرایا جا رہا ہے۔ وزیراعظم عمران خان اپنی کابینہ کے اراکین اور معزز مہمان سے تعارف کرا رہے ہیں، صدر رجب طیب اردوان اب صدر رجب طیب اردوان ان کے ہمراہ جو وفد آیا ہے اس کا تعارف وزیراعظم عمران خان سے کرا رہے ہیں، مسافہ کر رہے ہیں وزیراعظم عمران خان اور صدر رجب طیب اردوان ان کا تعارف کرا رہے ہیں۔ آپ کو ناظرین بتا دیں کہ ترک متعدد ترک کمپنیاں ان کے سربراہان سی ای اوز جو ہیں وہ ترک صدر رجب طیب اردوان کے ہمراہ یہاں پر پاکستان تشریف لائے ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نور خان ایئر بیس پر پہنچے ترک خاتون اول کے ہمراہ، وہاں پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا اور اس کے بعد وزیراعظم عمران خان نور خان ایئر بیس سے ان کو وزیراعظم ہاؤس لے کر آئے۔ وزیراعظم ہاؤس جب ترک صدر رجب طیب اردوان پہنچتے ہیں تو ان کا یہاں پر بھی پرتپاک اور شاندار استقبال کیا جاتا ہے، معزز مہمان کے شایان شان استقبال دیا گیا، سلامی کے چبوترے پر لے کر جایا گیا اور اس کے بعد گارڈ آف آنر پیش کیا گیا معزز مہمان کے اعزاز میں۔ اس کے بعد ترک صدر نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا، یہ اس وقت آپ نے سکرینز پر جو مناظر دیکھ رہے ہیں یہ براہ راست بھی ہم نے آپ سے شیئر کیا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی سکرینز پر۔ اس کے بعد وفاقی کابینہ کے اراکین سے تعارف کرایا ہے وزیراعظم عمران خان نے ترک صدر کا، مسافہ کیا ہے ترک صدر نے اور اس کے بعد ترک صدر کے ہمراہ جو وفد آیا ہے ان کا تعارف وزیراعظم عمران خان سے کرایا گیا ہے۔ آپ کو بتا دیں ناظرین کہ متعدد ترک کمپنیوں کے سربراہان بھی صدر رجب طیب اردوان کے ہمراہ ہیں، دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے، ترک صدر رجب طیب اردوان سلامی کے چبوترے پر موجود تھے، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا اور اس کے بعد معزز مہمان نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ آپ کو ناظرین بتا دیں کہ ترک خاتون اول بھی ترک صدر رجب طیب اردوان کے ہمراہ ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کل ایک مصروف دن گزاریں گے، آج وزیراعظم ایوان صدر میں عشائیہ دیا جائے گا ترک صدر کے اعزاز میں۔ آپ کو بتا دیں کہ صدر مملکت سے ملاقات ہوگی، وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوگی اور اس کے بعد دونوں معزز جو سربراہان ہیں وہ مشترکہ پریس کانفرنس بھی کریں گے۔ جی ناظرین آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ۔